السلام علیکم ورحمۃ اللہ. 4 جولائی 2024 بروز جمعرات. سوشل میڈیا پر حرم شریف کے قدیم مدرس حضرت مولانا مکی حجازی دامت برکات العالیہ کے انتقال کی خبر جو پھیلائی گئی وہ سراسر جھوٹی ہے. آپ خود حضرت مولانا مکی کا ویڈیو دیکھ لیجئے. اللہ حضرت کی عمر میں خوب برکتی عطا فرمائے, حاسدوں کے حسد سے اللہ حفاظت فرمائے. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم. برادران اسلام, یہاں سرزمین حرم میں بیٹھے ہوئے ہمیں خبر ملی ہے کہ آپ کی موت کی خبر شائع ہوئی ہے. موت تو برحق ہے, سب پہ آنی ہے اول آخر, لیکن یہ ہے کہ بھی ناجائز طور پر خبر شائع کی جائے تو اس کا دکھ ہوتا ہے کہ بھی ایسا کیوں کیا گیا. لہذا میرے تمام لاحقین حضرات جو ہیں وہ اس کا نوٹس لیں, اور جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے ان کو پکڑیں اور ان سے ان کو سزا دیں. والسلام علیکم.